لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اور چینٹیوں کے لیے غلط کے جیسے کہ سرکار دو جہاں
في إذن كونان تازال مدينة صلى الله عليه وعلى آله وسلم تمام عالموں کے لئے ایک عالم کے لئے تمام عالموں کے لئے رحمت تھے ایسے ہی ہم بھی آپ کی امت کی نسبت سے سب کے لئے رحمت بن جائے آپ سوچیں گے کہ بھائی چونکیوں کے لئے اور مچھلیوں کے لئے اور پرندوں کے لئے حیوانات کے لئے کیسے رحمت بنے یاد رکھو یہ انسان صفات کا جانے ہے کہ جن صفات کا جانے نہ فرشتے ہیں نہ جنات ہیں نہ آسمان ہے نہ زمین ہے کوئی اور مخلوق ہے ہی نہیں اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنا خلیفہ بنایا کہ اس سے جو صفات ظاہر ہوں گے اور اس سے جو عالم میں منافع آئے ہیں وہ منافع اور کسی مخلوق سے ظاہر نہیں ہوں زمین سے منافع بے انتہا منافع ظاہر ہو رہے ہیں کہ زمین سے بلے نکل رہے پھل نکل رہے زمین سے خوشبویں آ رہی کپڑے آ رہے اور زمین سے دوائیں آ رہی اور زمین سے غذائیں آ رہی اور زمین سے مکانات بن رہے سونا چاندی آ رہا ہیرے جواہرات آ رہے اور بہت سے نفع دینے والی چیزیں آ رہی لیکن انسان سے کیا آ رہا انسان سے اگر غور کریں زمین وہ نفع نہیں دے سکتی جس جو نفع انسان سے آتا ہے اور انسان جتنا پورے عالم کے لیے مفید اور نافع بنتا ہے اتنی زمین نافع نہیں بنتی اور یہ سورج اور چاند ستارے نافع نہیں بنتے ان کے منافع بہت تھوڑے ہیں اور انسان کے اندر جو صفات رکھی ہیں اس کے منافع بہت زیادہ ہیں وہ سر سے ہی نظر سے سمجھ میں نہیں آتا وہ تو جب انسان ان پر محنت کرتا ہے تب وہ منافع کھلتے ہیں تب معلوم ہوتا ہے کہ انسان میں کیا منافع ہے لیکن انسان میں نقصانات بھی ہیں جیسے زمین میں اگر نفع دینے والی چیزیں ہیں تو زمین میں نقصان دینے والی چیزیں بھی ہیں سانپ بچھو شیر چیتے درندے کھار کھا جانے والے جانور اور کانٹے اور ایسی زہریلی چیزیں کہ جو انسانوں کو نقصان پہنچاتی ہیں وہ بھی ہیں اسی طرح انسان نے کیونکہ انسان نے تو زمین کی مٹی سے بنا ہے جو زمین میں ہے وہ انسان ہے اور مزید اللہ تعالیٰ کی رحمت کی جو صفات اللہ نے اس کے انسان کے اندر رکھی ہیں وہ مزید ہو گئے ورنہ دونوں چیزیں دونوں جنتیں انسان میں بھی ہیں زمین میں بھی ہیں کہ زمین پر اگر آپ محنت کرنا چھوڑ دیں سو سال محنت نہ کریں پچاس سال محنت نہ کریں تو زمین آپ کو پھل نہیں دے گی زمین آپ کو بلے نہیں دے گی زمین آپ کو نفع دینے والی چیزیں نہیں دے گی بلکہ سانپ اور بچھو پیدا ہوں کیڑے مکوڑے پیدا ہوں کانٹے دار گھائیے پیدا ہوں زہریلی چیزیں پیدا ہوں اسی طرح اگر انسان کو اپنے حال پر چھوڑ اس سے محنت نہ کر جیسے اس زمانے نے انسان پہ محنت لی انسان کو اپنے حال پر چھوڑ دیا تو انسان کے اندر کیا ظاہر ہو رہا ڈاکہ چوری زنا شرابیں اور بے حیائی کے کام ظلم ستم غالت گری وہ صفات ظاہر ہو رہی کہ جس سے تمام عالم پریشان ہو گیا غریب پریشان امیر پریشان حکومت پریشان محکوم پریشان تاجر پریشان اور ظالم پریشان فیکٹری والے کارخانے والے سارے پریشان ہو گئے کیونکہ انسان کی
محنت اس کے اوپر نہ ہونے کی وجہ سے، اس کو مہذب نہ بنانے کی وجہ سے، اس کا یقین صحیح نہ کرنے کی وجہ سے، اس کو اخلاق نہ سکھانے کی وجہ سے، اس سے وہ صفات ظاہر ہو گئی کہ جس سے تمام دنیا میں فساد پھیل گیا. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کہ انسانوں کے بدعمالیوں سے، ان کا جھوٹ، ان کی خیانت، ان کے ظلم و ستم، ان کی بے حیائی اور ان کے وہ کام کہ جو جانور بھی نہ کرے، جانور سے بھی زیادہ ایسے رذیل کام ظاہر ہوئے اور ایسی چیزیں ظاہر ہوئی کہ جس سے پوری دنیا میں ایک فتنہ اور ایک فساد سمندروں میں کیا، خشکی میں کیا، ہواؤں میں کیا پیدا ہو گیا. لیکن اگر زمین پر محنت کی جاتی ہے تو بڑھیا سے بڑھیا پھلے، عمدہ سے عمدہ پھل، عمدہ سے عمدہ سے اس سے ہیرے اور جواہرات لیے جا سکتے ہیں، عمدہ سے عمدہ خوشبوئیں، عمدہ سے عمدہ کپڑے، عمدہ سے عمدہ اس سے ہر قسم کی نفع دینے والی چیزیں. یہ کیا موٹریں آئی، کیا ہوائی جہاز آئے، وہ کیا یہ ریفریجریٹر آئے، وہ کیا یہ ہیٹر آئے، کوئی محنت کرنے سے کیسی نفع والی چیزیں حاصل ہو گئی. اسی طرح اگر انسان پر محنت کرے، اور تمام انبیاء علیہ السلام کو حق تعالیٰ نے انسانوں ہی پر محنت کرنے کے لیے مبعوث فرمایا، زمین پر محنت کرنے کے لیے بھیجا انسان انبیاء علیہ السلام، موٹرے بنانے کے لیے بھیجا، ہوائی جہاز بنانے کے لیے بھیجا، ایٹم بم بنانے کے لیے بھیجا، یہ ٹھنڈا پانی کرنے کی، گرم پانی کرنے کی، یہ چیزیں، یہ مشینیں بنانے کے لیے بھیجا. کوئی نبی اس کے لیے نہیں آیا. زمین سے چیزیں نکال کر اس کی شکلیں بنا کر اس سے نفع اٹھانے کے لیے کوئی نبی نہیں بھیجا گیا. اس کے لیے کسی کی بعثت نہیں ہوئی، مقصد نہیں بنا. بلکہ انبیاء علیہ السلام کو جو بھیجا وہ انسانوں پر محنت کر کے انسانوں کو انسان بنانے کے لیے، صحیح یقین والا، صحیح اخلاق والا، صحیح اعمال والا، صحیح معاشرت والا، صحیح معاملات والا بنایا ہے، نفع دینے والا بنایا ہے. اسی لیے سرکار دو جہاں سید کونین کالکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، خیر الناس انفعہم للناس اور خیر الناس من ينفع الناس، تم میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو انسانوں کو نفع دے. اور انسان میں کافر بھی آ گیا، مسلمان بھی آ گیا، ہر قسم کے انسان آ گئے. یہ نہیں فرما خیر الناس من ينفع للمؤمنین، من ينفع المؤمنین، کہ بہتر وہ ہے جو مؤمنین کو نفع دے. نہیں، ساری مخلوق کو نفع دے، سارے انسانوں کو نفع دے، وہ سب سے بہتر آدمی ہے. تو انسان پر جب محنت انبیاء علیہ السلام کرتے ہیں تو انسانوں کو انسان بنا دیتے ہیں. جیسے عرب کے رہنے والے جو ایک دوسرے پر ظالم تھے، بے حیائی کے کام ان میں، ظلم و ستم کے کام ان میں، غارت گری ان میں، ڈکیتی ان میں، زنا شراب ان میں، اور سود ان میں، ہر چیز اس طرح سے پھیلی ہوئی تھی کہ جیسے آج اس زمانے میں پھیلی ہوئی ہے، اسی طرح سے پھیلی ہوئی. لیکن جب سرکار دو جہاں سید الکونین تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے فدا ہو ابھی روم میں، تو اس وقت مکے کی سرزمین، عرب کی سرزمین بڑی صفات والے انسانوں سے بھری ہوئی، جیسے آج دنیا کی زمین بھر کے چلی جا رہی ہے، بھری ہوئی تھی. لیکن جب آپ نے محنت فرمائی تو ان کو اچھی صفات والا بنا دیا. وہ حضرت، وہ عمر جو اپنی 10 سالہ بچی کو اپنے ہاتھوں زندہ کو زمین میں گاڑ رہے تھے،
اور بچے چلا رہے تھے اور وہ ابا ابا کہہ رہے تھے اور یہ اس کے اوپر مٹی ڈال رہے تھے, اس کو زمین میں دفن کر رہے تھے, اور ایسے دل پر ان کے ذرا بھی اس کے رونے کا, اس کے آنسو کا, اس کے چلانے کا ذرا بھی اثر نہیں ہوا, اتنے سخت دل تھے. وہی مدینے کی راتوں میں پہرا دیتے ہیں, اور پہرا دیتے دیتے رات میں جنگل میں نکل جاتے ہیں تو ایک خیمہ نظر آتا ہے, اور وہاں تک اس بچوں کے رونے کی آواز نظر آتی ہے, آواز سنائی دیتی ہے, کچھ چھوٹے بچے رو رہے ہیں, 5 سال کے, 7 سال کے, 2 سال کے رو رہے ہیں. اس کے خیمے کی طرف بڑھتے ہیں, جا کے دیکھتے ہیں کہ ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے اور چولہے پر کچھ ہانڈی چڑھی ہوئی ہے. تو اس عورت سے جا کر کے کہتے ہیں, اے اللہ کی بندی, تجھے رحم نہیں آتا ان بچوں پر, یہ رو رہے ہیں. جو اپنی 10 سال کی بچی کو زمین میں گاڑ رہے تھے, ان کا دل رحم سے اتنا بھر گیا کہ وہ اس کو جا کر کہتے ہیں, تجھے رحم نہیں آتا, یہ بچے رو رہے ہیں, یہ کیوں رو رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ یہ رو رہے ہیں بھوک کی وجہ سے, یہ بھوکے ہیں اور میرے پاس کھلانے کے لیے کوئی چیز نہیں, میرے پاس ان کے کھلانے کے لیے کوئی چیز نہیں. تو پوچھا یہ ہانڈی میں یا چولہے پر کیا ہے؟ کہنے میں نے انہیں بہلانے کے لیے صرف پانی ہانڈی میں پانی ڈال کر کے وہ رکھ دیا, اور میں انہیں بہلا رہی ہوں کہ ابھی پک کر کے تیار ہو جاتا ہے, میں تمہیں کھلاؤں گی, اور مقصد یہ ہے کہ ان کی آنکھ لگ جائے یا سو جائے. بس انہیں سلانے کے لیے ایک بہانہ میں نے بھرا ہے. اور پھر کہنے لگی کہ وہ امیر المومنین کا اور میرا قیامت کے میدان میں فیصلہ ہوگا, اور وہ نہیں جانتی تھی کہ امیر المومنین یہی ہے اور خلیفہ وقت یہی ہے. تو ان کے حضرت عمر کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور کہنے لگے, اے اللہ کے بندی, تیرے حال کی امیر کو کیا خبر, امیر المومنین کو تیرے حال کی اور عمر کو تیرے حال کی کیا خبر؟ تو کہنے لگی, جب اللہ نے اس کو ہمارا امیر بنایا ہے, ہمارا خلیفہ بنایا ہے, تو ہمارے حال کی خبر کیوں نہیں رکھتے, کیوں نہیں؟ اس سے اور رونے لگے. اور پھر کہا کہ تو صبح کو فلا جگہ آنا, اور تو امیر کو بھی اس کے پاس ہی پائے گا. انہوں نے کہا کہ میں ہی امیر ہوں, میں ہی خلیفہ ہوں, فلا جگہ آنا. میں نے صبح کو بلایا, اور بلا کر کے اس کا وظیفہ مقرر کیا, ان بچوں کا وظیفہ مقرر کیا. تو میرے دوستوں بزرگوں, جب انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت ان انسانوں پر ہوئی کہ جن کے دل درندوں سے زیادہ ظالم تھے, جن کے دل سور سے زیادہ یعنی بے حیا تھے, اور جن کے دل وہ ایسے صفات لیے ہوئے تھے کہ جو سانپ میں ہوں, بچھو میں ہوں, یا شیر میں ہوں, چیتے میں ہوں, یا بھیڑیے کے ہوں, اور جو دل جانوروں میں ہوں, ایسے دل بنے ہوئے تھے جب ان کے اوپر محنت کی اور کلمہ لا الہ الا اللہ ان کو سکھلایا اور محمد رسول اللہ بتلایا, تو جس پر محنت کرنے سے اور اس پر محنت کرنے کے لیے ان کو کھڑا کر دیا اور آوازیں لگائی, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کہ لا الہ الا اللہ اپنے دل میں بسا لو, اپنی زندگی میں بسا لو, کامیاب ہو جاؤ, کامیاب ہو جاؤ. لا الہ الا اللہ تو ہم بھی پڑھتے ہیں, مگر ہم تو پڑھتے ہیں بچوں کی طرح, کہ بچے کو پتہ ہی نہیں کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا, کیا مقصد ہے؟ مقصد یہ معنی کہ لا الہ الا اللہ مجھ سے کیا کہلایا جا رہا ہے. آج بڑے کو بھی یہ نہیں پتا کہ یہ لا الہ الا اللہ محمد
اسلام اس سے کیا کہلایا گا اور اس سے میری زندگی کو کیا پلٹنا چاہتا ہے، کیا بنانا چاہتا ہے؟ اس کلمے سے دماغ کو بدلنا، ذہن کو بدلنا، دل کو بدلنا، اعمال کو بدلنا، اخلاق کو بدلنا، معاشرت کو بدلنا، معاملات کو بدلنا، یقین کو بدلنا، اس سے ایک تبدیلی کرنی ہے اس کے ذریعے سے. مگر آج ہم اس طرح سے اس کے اوپر محنت نہیں کرتے جو ہماری زندگی کی تبدیلی اور ہمارے ذہن و دماغ کی تبدیلی ہو جاتی. یہ اس کلمے پر جب ان کو اٹھایا اور ان کو پھرایا اور کہا کہ اس کلمے کو لے کر تم دنیا میں پھرو، اس پر محنت کرو، لا الہ الا اللہ، کیونکہ اللہ تعالی نے تمام انسانوں کو اسباب کامیابی میں برابر کر دیا، روزے میں برابر نہیں کیا. آج تو آواز یہ لگائی جا رہی کہ بھائی روزے میں سب برابر ہونے چاہیے، یہ مساوات ہونی چاہیے، کھانے میں، کپڑے میں، مکان میں مساوات ہونی چاہیے. یہ مساوات انسانوں کی بس کی ہے؟ جس کو حق تعالیٰ نے مساوات نہیں منایا یہ انسان بنا سکتے ہیں؟ اور اگر مساوات ہو جائے تو زندگی مصیبت میں آ جائے گا؟ کیوں بھائی، پھر زندگی چل سکے گی؟ اگر میرے پاس بھی اتنا ہی مال ہے یا آپ کے پاس بھی اتنا مال ہے، آپ مجھ سے کام لے سکتے ہیں؟ تو اپنا کام خود کیجیے پھر. یہ تو ایسی ہی مثال ہے کہ جیسے سقراط کیونکہ راتوں کو سوچا کرتا تھا کہ چیزوں کے منافع کیا ہیں، نقصانات کیا ہیں، ہواؤں میں کیا، پانی میں کیا، جڑی بوٹیوں میں کیا، درختوں میں کیا، پتھروں میں کیا، پہاڑوں میں کیا، چاند سورج میں کیا، ان ساری چیزوں کی وہ سوچا کرتا تھا رات کو پڑے ہوئے. تو ایک دفعہ سوچتے سوچتے اس کا ذہن پہنچا ہرس پر کہ یہ ہرس جو پیدا کی ہے اللہ نے، اس میں کیا نفع ہے؟ نہ ہرس میں کوئی فائدہ نظر آ رہا ہے؟ ارے بتاؤ تو صحیح، بتاؤ کہ ہرس کی وجہ سے لوگ ایک دوسرے کے دشمن، ایک دوسرے کو لوٹتے ہیں، کوئی سود کے ذریعے، کوئی جھوٹ کے ذریعے، کوئی خیانت کے ذریعے، کوئی ظلم کے ذریعے، کوئی قرض لے کر، کوئی امانت کھا کر، ہرس کی وجہ سے ایک دوسرے کو مارتے ہیں، دھاڑتے ہیں، ایک دوسرے کو لوٹتے ہیں، ایک دوسرے سے حسد کرتے ہیں، بغض کرتے ہیں. یہ ہرس کی تو کراری سارا تھا، تمہیں کراری نہیں؟ تو سوچتے سوچتے اب اس درجے میں پہنچا، کیونکہ یہ عقل سے سوچنے والا کسی نہ کسی جگہ جا کر بھٹک بھی جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسانی عقل کی ایک حد رکھی ہے، اس حد تک سوچے گا تو صحیح چلے گا، اور اپنی حد سے آگے بڑھے گا تو وہیں نہ بھٹک جائے گا. کہ اللہ تعالیٰ کی حکمتوں کو سوچنے لگا اور وہ سمجھنے نہ آئے تو انکار کر دو، نہیں انکار. تو وہ ہرس کو سوچتے سوچتے نقصانات تو اس کے سارے نظر آ گئے کہ بھائی ہرس کی وجہ سے عداوتیں ہیں اور مار دھاڑ ہے، باپ بیٹے کو، بیٹا باپ کو، اور پڑوسی پڑوسی کو، حکومت رعیت کو، رعیت حکومت کو لوٹ رہے ہیں دوسرے کو ہرس کی وجہ سے، اور نفع کوئی ہے نہیں، نظر نہیں آتا. تو اس کی عقل وہاں جا کر کے بھٹک گئی اور کہنے لگا کہ اللہ تعالیٰ نے حرص کو بیکار ہی پیدا کیا، اس میں سوائے نقصان کے کوئی نفع ہے ہی نہیں. یہ فیصلہ کیا عقل نے؟ کیونکہ نفع آپ ہزار کو نفع نظر آتا ہے، آپ بتائیے کوئی نفع ہے انسانی نقصان. اگر حرص نہ ہوتی دنیا میں لوگ امن سے ہوتے. اس نے یہ کہا، صبح کو اٹھا، جب صبح کو اٹھا تو گھر میں اس زمانے میں کہ نل تو لگے ہوئے تھے نہیں، میں پانی سپا لاتا تھا گھر کے باہر، تو وہ سپا پانی لایا، پانی گھر میں ڈالا،
بہت دیر انتظار کیا اور حضرت انتظار کر کے اس کے گھر گئے کہ بھئی آج کیا بات ہے, سکتے تو پانی لائے. تو اس نے کہا حضرت بہت کما لیا ہے, کہاں تک ہرس کریں, اب آپ اپنا پانی خود ہی بھر, بہت کما لیا, پہلے ہم اسے کھا لیں, پتہ نہیں آگے کی زندگی ہے نہیں ہے, لہذا آپ اپنی چٹی خود ہی صاف کر دیجیے. بازار میں گئے تو کوئی سبزی بیچنے والا نہیں, کوئی گوشت بیچنے والا نہیں, ترکاری بیچنے والا نہیں, ان کے گھروں پہ گئے تو انہوں نے کہا جی کہاں تک ہلس کریں, جو کما لیا ہم اسے بیٹھ کر کے کھائیں, اب اپنی سبزی بوئیے اور کھائیے, کاٹیے کھائیے. تو کہنے لگے یہ تو اللہ تعالیٰ نے سارا نظام عالمی ہلس کو قائم کر رکھا, اگر ہلس نہ ہو نہ کوئی بیچے, نہ کوئی کسی کی خدمت کرے, نہ کسی کا پانی بھرے, نہ کسی کے لیے کوئی چیز بنائے, یہ ساری چیزیں جو دنیا میں نظام چل رہا ہے ہلسے کے اوپر تو چل رہا. آنکھیں کھل گئی, دنیا کا اللہ تعالیٰ اس نے تو وہ حکمت رکھی ہے کہ عقل حیران ہے کہ سارا نظام عالم اس پہ چل رہا. تو اسی طرح سے اگر سب میں مساوات کر دیتے, کوئی کوئی کسی کا کام کرتا, مکان اپنا مکان خود ہی بناتے ہیں سارے گلی, ہاں دوسرا کہتا میں تیرے سے کوئی کم ہوں جو میں تیرا مزدور بنوں, ارے کارخانے چلتے. تو اس لیے میرے دوست اور بزرگوں, ہم سمجھے نہیں اللہ تعالیٰ کا اس کلمہ لا الہ الا اللہ کو. اللہ تعالیٰ نے اسباب کامیابی اس تمام عالم کے انسانوں کو, چاہے وہ روس کا رہنے والا, چین کا رہنے والا, برطانیہ کا رہنے والا, امریکہ کا, جنوبی امریکہ کا, یا افریقہ کا, یا آسٹریلیا کا, یا جاپان کا, یا فیجی کا, یا سائبیریا کا, کہیں کا رہنے والا ہو, انسانوں کو اسباب کامیابی جس سے وہ آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں سب کو برابر دیے ہیں. اگر کم زیادہ دے دیتے تو قیامت کے میدان میں ایک شخص کہہ سکتا تھا حق تعالیٰ کے سامنے کہ یا اللہ تو نے مجھے اسباب کامیابی کم دیے تھے, اس لیے میں کیسے بڑا کامیاب ہوتا, میں کم کامیاب ہوں اس لیے کہ میرا اسباب کم دیے گئے تھے. یہ کہہ سکتا مجھے حق تعالیٰ نے حجت قائم کرنے کے لیے سب کو, تمام عالم کے انسانوں کو اسباب کامیابی برابر دیے ہیں, اب وہ چار ہیں. کتنے ہیں؟ چار. دو ظاہری ہیں, دو معنوی ہیں. دو ظاہری کیا ہیں؟ کہ ہر انسان کو ایک دل دیا ہے, ایک جسم. کوئی دنیا میں ایسا نہیں ملے گا جو یوں کہ میرے پاس دو دل ہیں, نہ بادشاہ نہ وزیر, نہ فقیر نہ ولی نہ نبی. کوئی ملے گا جس میں دو دل ہے؟ اور کوئی ایسا ملے گا جس میں دو جسم ہے؟ ایک ہی دل دیا سب کو, تمام انسانوں کو ایک ہی دل دیا ہے اور ایک ہی جسم دیا ہے. ان دو چیزوں سے وہ کامیاب ہوگا. کہیں سے کامیاب ہوگا؟ مان سے بھی کامیاب ہوگا, مال تم زیادہ دے دیا, مکان سے, کپڑوں سے, کھانوں سے, سونے سے, چاندی سے, ملک سے, زمین سے, ان چیزوں سے کامیابی ناکامی کا کوئی تعلق نہیں. ان چیزوں سے نہ کامیاب ہوتا ہے نہ ناکام ہوتا. کامیابی ناکامی کا جو تعلق ہے وہ ایک دل سے ہے, ایک جسم سے. پھر دو چیزیں مانوی بھی ہیں, ایک لا الہ الا اللہ اور دوسرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بس اور سارے عالم کے لیے یہی دو جملے بھیجے ہیں. ہمیں نبی کے لیے بھی ہے, ولی کے لیے یہی ہے, تاجروں کے لیے یہی, بادشاہوں کے لیے, فقیروں کے لیے, کاشتکاروں کے لیے, کارخانے والوں کے لیے, سب کے لیے یہی دو کلمے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول یا اشہد لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول.
يجوز منها السبك. ويه حكم آیا کہ لا الہ الا اللہ کو اپنے دل میں جماؤ، دل میں بساؤ، اس کی حقیقت کو دل میں اتارو، اور محمد رسول اللہ کی حقیقت کو اپنے جسم میں اتارو. ایک جز جو ہے دل میں اتارنے کے لیے اور ایک جز جو ہے وہ جسم میں اتارنے کے لیے. یہ چار چیزیں ہیں جو سارے عالم کی کامیابی کے واسطے ہیں. تو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور پھر سب کے سردار خاتم الانبیاء سید البشر صفوۃ اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر انہی پر محنت کی کہ انسانوں کے دلوں میں وہ جو عرب کے رہنے والے جو ڈکیتی ڈالتے تھے، بے حیائی کرتے تھے اور فقر دبا تھے، مصیبت دبا تھے، اور جو انسانیت جانتے نہیں تھے، حیوانیت اور شیطانیت ان کے اندر اتری ہوئی تھی. ایک ہے حیوانیت، ایک ہے شیطانیت، دونوں میں فرق ہے. حیوان کا جذبہ تو صرف اتنا ہے کہ بھائی میرا پیٹ بھر جائے چاہے سارے بھوکے مر جائے، میرا پیٹ بھر جائے. اور ان کا ہمت اوسط جو ہے کھانا پینا سونا کھیلنا کودنا، بھائی یہ ان کا ہمت اوسط ہے. حیوانوں کا کیا ہے؟ کھا لیا پی لیا، کھیل لیا کود لیا، سو گئے اور مر گئے. اور شیطانیت کیا ہے؟ شیطانیت یہ ہے کہ صحیح راستے سے بھٹکاؤ، غلط راستے کی طرف لے جاؤ، یہ ہے شیطان. شیطان کا کام کیا ہے؟ شیطان کا کام یہ نہیں ہے کہ کھا لیا پی لیا سو گئے کھیل لیا اور بیٹھ گئے جا کر. شیطان کا یہ مقصد نہیں ہے. شیطان کو ہر وقت اس فکر میں ہے کہ ان انسانوں کو میں اللہ کے راستے سے کیسے بھٹکاؤں، کیسے گمراہ کروں. تو انسانوں میں بھی شیطانیت آ جاتی ہے، اسی واسطے میں نے جن میں الناس کہا کہ انسانوں میں سے بھی ہے، جنات میں سے بھی ہے وہ شیطان. انسانوں میں سے بھی بن جاتے ہیں، جنات میں سے بھی. تو بہت سے انسان جب ان کے اندر حیوانیت سرایت کرتے کرتے آگے بڑھتے ہیں تو پھر شیطانیت آ جاتی ہے کہ لوگوں کو وہ گمراہ کرتے ہیں. ایک آدمی بیچارہ سنت کے مطابق پہنا، اسے پہنا، ارے کیا ہے سنت، کیا پہن رکھا، اب اسے غلط راستے پہ جائیں گے، سنت چھڑوا کر کے اسے دوسرے راستے پر لے آئیں گے. ایک آدمی مسجد کی طرف جا رہا، نہ کہاں جا رہا، چلو تھیٹر دیکھنا، نہ سنیما دیکھنا، ذرا وہ جا رہا تو بےچارا عبادت کے لیے اور لے گئے اسے سنیما میں. ایسا کرتے ہیں یا کرتے کہ صحیح راستے پہ جا رہا تھا، اللہ کی طرف جا رہا تھا، اسے غلط راستے پر شیطان نے جہنم کی طرف پھیر دیا، جنت کی طرف جا رہا تھا جہنم کی طرف پھیر دیا. ایک آدمی حلال کما رہا تھا بےچارا، مگر باپ نے جو کیا دیا تھا نا، کیا کمائی ہے، ارے جب بینک میں ملازم ہو جا کر کے وہاں تنخواہ زیادہ اچھی ملے گی. وہ بےچارا حلال کما رہا تو اسے حرام کی طرف پھیر دیا، یہ شیطانیت ہے. ایک آدمی بےچارا ملازم دکان یا کوئی معمولی سے ملازمت تھی، اسے کسٹم میں لگا دیا تاکہ رشوت سے تیرا مال بڑھا کرے، اب وہ بےچارا حلال کما رہا تھا رشوت میں لگا دیا، اسے گمراہ جہنم کی طرف پھیر دیا. شریعت کے مطابق چل رہا تھا بےچارا، اسے شریعت سے ہٹا دینا، اللہ کے نبی کے طریقوں سے ہٹا دینا، یہ شیطانیت ہے. یہ کتا نہیں ہٹائے گا، حیوان کوئی نہیں ہٹائے گا. حیوان ہٹائے گا نہ بلی، نہ شیر، نہ چیتا، نہ کتا، نہ بھیڑیا، نہ کوئی. یہ ان کا تو یہ کسی کو گمراہ نہیں کرتے، یہ ان کا تو بس یہ کھا لیا پی لیا سمجھے نہ کھیل کود نہیں. لیکن یہ جو انسانوں کو اللہ کے عوامل سے ہٹاتے ہیں
اور یہ انسانوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے ہٹاتے ہیں، یہ ساری شیطانیاں ہیں، شیطانیاں. تو یوں کہتے ہیں کہ سرکار کو جہاں سے یہ کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انسانوں میں شیطان ہے شیطانیت آئی ہوئی تھی عربوں میں، حیوانیت سے بھی آگے بڑھ کر ان کو ایک ایسے کام میں لگا دیا کہ جس سے ان کے اندر صفات ملکوتی آ گئی اور اللہ کا خلیفہ بن گئے، اچھے صفات والے بن گئے. اور کیا کہ بھائی تم لا الہ الا اللہ کی دعوت دیا کرو، اس کلمے کو لے کر پھرا کرو، تم اللہ کی طرف لوگوں کو بلاؤ، جنت کی طرف بلاؤ، میرے طریقوں کی طرف بلاؤ، میری رسالت کی طرف بلاؤ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی طرف بلاؤ، اور یہ کلمہ ان کو سکھاؤ اور انہیں سکھا کر بلاؤ. تم یہ مت خیال کرو کہ بھائی لوگ نہیں مانتے، ارے کیونکہ جب تم بلاؤ گے اللہ تعالی تمہارے مدد کروں گے، اور پھر وہ غیر بھی ایک نظام چلائیں گے، اللہ تعالیٰ غیر بھی نظام چلائیں گے، ہدایت کا غیر بھی نظام چلائیں گے. اور وہ کیسے چلے گا؟ ایک مرتبہ ایک شخص اپنی بکری چرا رہا جنگل کے اندر، تو ایک بھیڑیا آیا اور ایک بکری کو اٹھا کر بھاگا، مگر وہ نوجوان تھا قوت والا، ڈنڈا اس کے ہاتھ میں تھا، مار دلا اپنی بکری چھڑا لی بھیڑیے سے. تو بھیڑیا بیٹھا تھوڑی دور فاصلے پر اور کہنے لگا، عربی زبان میں باتیں کرنے لگا، انسانی زبان، اور کہنے لگا کہ میرا رزق تمہیں چھین لیا، اور اس روز کون ہو گئے جبکہ بھیڑیوں کے سوائے ان بکریوں کا کوئی نگرانی ہو. تجھے تعجب کرنے لگا کہ بھیڑیے بھی عربی زبان فصیح میں میرے ساتھ کلام کرتا ہے. تو اس نے کہا کہ اس بات سے تعجب مت کر کہ میں تیرے ساتھ انسانی زبان اور فصیح عربی میں بات کر رہا ہوں، اس سے زیادہ تعجب کی بات میں بتاؤں کہ یثرب میں جا یعنی مدینہ پاک میں جا، وہاں ایک اللہ کا نبی آیا ہے جو آسمانوں کی خبریں دے رہا ہے. چنانچہ فوراً اپنی بکریوں کو کھینچتا ہوا مدینہ منورہ آیا اور مسجد نبوی میں داخل ہوا، اور مسجد نبوی میں سرکار جہاں سید الکونین تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مجلس میں تشریف فرما تھے، صحابہ کی مجلس میں، جس وقت اس نے جا کر کے کہا اشہد لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ، تو آپ نے فرمایا فور کہ وہ قصہ بیان کر جو بھیڑیے سے تجھے پیش آیا ہے جنگل میں. تو اس نے وہ قصہ صحابہ کے سامنے بیان کیا کہ میں اس طرح بکری چلا رہا تھا، ایک بکری میں میری بھیڑ لے کر کے چلا بھاگا، میں نے اسے چھڑا لی اور اس نے مجھ سے یہ کلام کیا اور اس نے آپ کی نبوت کی شہادت دی. آپ نے فرمایا اے بلال اہل مدینہ کو جمع کرو اور کہہ دو الصلاۃ جامعہ، الصلاۃ جامعہ کے لفظ سے اہل مدینہ کو جمع کر لیا. پھر آپ نے فرمایا کہ لمنبر کے اوپر کھڑا ہو اور سب کے سامنے آپ قصہ سنا. صبح جو لمنبر پر کھڑا ہو کر اس نے اپنا تمام قصہ سنایا کہ کس طرح میں بکری چلاتا تھا اور بھیڑیا بکری کو لے کے بھاگا، میں نے اس سے بکری چھڑائی، اس نے فصیح زبان میں مجھ سے کلام کیا اور اس نے یہاں کا مجھے پتا دیا اور میں اس کی وجہ سے آیا ہوں. تو صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ آپ کی نبوت کی شہادت بھیڑیے بھی دیتے ہیں اور بھیڑیے بھی انسان سے کلام کرتے ہیں. آپ نے فرمایا یاد رکھو قیامت نہیں آئے گی جب تک یہ علامتیں سامنے نہ آ جائیں. کیا؟ کہ ایک آدمی کے چابک کی نوک، جس چابک سے وہ اپنی سواری کو ہانکتا ہے، وہ اس سے کلام کرے گا.
اس سے پہلے قیامت نہیں آئے گا. اور دوسری بات کیا کہ آدمی کی ران یہ فخر یہ ران یہ آدمی سے کلام کرے گی اور یوں بتا دے گی تیرے پیچھے تیری بیوی نے کیا کیا, یہ ران بتا دے تیرے پیچھے تیری بیوی نے تیرے بھائی کو کیوں کیا کیا. تو میں یہ کر رہا تھا میرے دوست بزرگ کو, جب ہم جب ان کی محنت چلی ہے کلمہ لا الہ الا اللہ پر, تو پھر اللہ تعالیٰ نے ایمان کے پھیلنے کے اسلام کے پھیلنے کے وہ اسباب پیدا کیے ہیں کہ بھیڑیوں سے بھی اسلام آ گیا, اسلام کی ہدایت مل گئی اور ایمان کی ہدایت مل گئی. اور اس قسم کے قصے بہت سے بہت سے, یہ وقت نہیں ہے, وقت یہ بہت تنگ ہے, اس لیے ان قصوں کے سنانے کا وقت نہیں کہ انسانوں کو بتوں کے ذریعے سے ہدایت ملی. بتوں نے نبی کی نبوت کی شہادت اور خدا کی توحید کی شہادت بتوں نے دی اور جنات سے ملی اور مختلف طریقوں سے ملی. تو یہ محنت ہے, جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حق تعالیٰ نے یوں ہی فرمایا تھا کہ بیت اللہ پہ آپ آواز لگا دیجیے کہ لوگ حج کے لیے آئے, تو حضرت یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہ پوچھا کہ میری آواز کہاں تک پہنچے گی, انہوں نے کہا تو آواز لگا پہنچانے والے ہم ہیں. چنانچہ جب انہوں نے آواز لگائی ہے حج کے آنے کی, تو اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح تک پہنچا دیا. تو یہ تو یہ غیبی نظام ہے, کیونکہ غیبی کلمہ ہے, یہ کلمہ جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے, یہ کلمہ کوئی ظاہری نہیں ہے تو غیبی ہے, ایک غیب کی خبر دے رہا ہے اور ایک غیبی نظام کو بتا رہا ہے اور ایک غیبی طاقتوں کا اظہار کر رہا ہے. اسی لیے سرکار دو جہاں سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کلمہ اتنا طاقتور ہے, اتنا بھاری ہے, اگر ساتوں آسمانوں کا حلقہ بنایا جائے جیسے لوہے کا حلقہ ہو اور اس کے اوپر رکھ دو تو اسے بھی توڑ دے گا. یہ اس کی غیبی طاقت ہے, غیبی طاقت. جب یہ ساتوں آسمانوں کے حلقے کو توڑ سکتا ہے, یہ دنیا کے نظام کو نہیں موڑ سکتا, یہ دنیا کے نظام کو بدل سکتا ہے. لہٰذا جب ہم اس کلمے کو دے کر پھریں گے اور ہر غریب کے ہاں امیر کے ہاں بازاروں میں مسجدوں میں مکانوں میں فیکٹریوں میں کارخانوں میں سب کے ہاں اس کلمے کو لے کر کے پھریں گے, تو اللہ تعالیٰ اس کے بعد اپنی قدرت دکھلائیں گے اور لوگوں کے دل پھیریں گے. لوگوں کے دل پھیرے. آپ کے اسی انگلینڈ میں یو کے میں جو پہلی جماعت آئی ہے اس نے ہمیں مجھے اپنا قصہ سنا وہاں جا کر کے مدینہ منورہ, کہ جب ہم یہاں اس انگلینڈ میں ہم چلے, ہماری شکلوں کو ہمارے لباس کو دیکھ کر لوگ مذاق کرتے تھے اور ہمیں ایک جانور سمجھتے تھے کہ کیا ہے ان شکلوں والے ان لباس والے, جیسے حیوان ہوتے ہیں جیسے جانور ہوتے ہیں, نہ انہیں تہذیب ہے نہ انہیں تمدن ہے نہ انہیں کوئی کھانا آتا ہے نہ بیٹھنا آتا ہے نہ پہننا آتا ہے نہ رہنا آتا ہے, کیا کون ہے یہ لوگ. اور وہ پھرتے تھے گلیوں میں اسی کلمے کو لے کر کے پھرتے تھے, مگر وہ کہتے تھے کہ ہم نے پرواہ نہیں, ہم لوگوں کو جاتے تھے لوگ ہماری بات نہیں سنتے تھے, ہمیں حقارت سے دیکھتے تھے, نفرت کرتے تھے اور ہم اپنی بات کہتے تھے اور پھر رات کو اللہ کے سامنے روتے تھے کہ اے اللہ ہدایت ان لوگوں کو ہدایت دے دے, یہ کہاں تیرے سے گمراہ ہو کر تیرے راستے کو چھوڑ کر یہ کہاں جا رہے ہیں, یہ جنت کے راستے کو چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں. میں راتوں کو روتے تھے, دن میں لوگوں کو کہتے تھے پھرتے تھے. آج یہ اس کا نتیجہ ہے کہ جو اتنا بڑا مجمع کھینچا چلا رہے, یہ کون کھینچ کے رہا ہے, یہ خدا کا خدا کا غیبی نظام آیا ہے. آپ حضرت ویسے نہیں آ گئے, یہ اللہ کا غیبی نظام لایا ہے اور یہ اس کلمے کی دعوت وہ اثر رکھتی ہے کہ اگر تم پہاڑوں میں کھڑے ہو کر
سمندروں میں کھڑے ہو کر دے دو گے تو ساری مخلوق پہاڑوں اور سمندروں میں کھینچی چلی آئے گی, کھینچی چلی آئے گی. تو تم تو دعوت دو, یہ مت دیکھو کہ لوگ سنتے ہیں نہیں سنتے, ہاں دعوت دیتے چلے جاؤ. جو جو تم دعوت دو گے اور اللہ سے مانگو گے, اللہ کے سامنے رو گے اور دعائیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیرے گا. وہی جو نفرت کرتے تھے وہی محبت کرنے والے بنے گا, اور وہ اپنے بازو بچھا دیں گے, وہ اپنے مکاناتوں میں تمہیں دعوت دیں گے کہ آؤ میرے مکان میں ٹھہرو, جو تمہیں اپنی مسجدوں میں نہیں ٹھہرنے دیں گے اور اپنی جگہوں پہ نہیں ٹھہرنے دیتے تھے, وہ خود دعوت دے کر کے تمہیں تمہارا اکرام اور تم سے محبت. اللہ تعالیٰ اس کرنے سے دلوں کو عدالت سے محبت کی طرف پھیر دیتے ہیں. تو پھر ان لوگوں کو لاؤ, میں بتا دوں یہ کام کیا ہے, کیونکہ کلمے کو لے کر کے پھرو اور دعوت دو اور یہی کہو کہ اے انسانوں, اے مسلمانوں, اے بھائیوں, ہماری کامیابی دونوں جہان کی اللہ کے حکموں کے ماننے میں ہے. نبی ہم حضور کے طریقے پر جب اللہ کے حکموں کو مانیں گے اپنے تمام زندگی کے شعبوں میں, تمام زندگی کے کاموں میں ہم اللہ کے حکموں کو سامنے رکھ کر کے چلیں گے, اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے جو ہمیں طریقہ بتا دیا, تو اس سے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کامیابی کے اسباب پیدا کر کے چلے جائے گا, دنیا کی بھی آخرت کی. پھر لوگوں کو لاؤ, پھر ان کو علم کے حلقے میں بٹھاؤ. اگر مسجدیں ہیں مسجدوں میں بٹھاؤ, مسجدیں نہیں مکانوں میں بٹھاؤ, مکان نہیں ملتے تو درختوں کے نیچے بٹھاؤ اور سڑکوں میں بٹھاؤ, راستوں میں بٹھاؤ اور پارکوں میں بٹھاؤ اور ان سے علم کے حلقوں میں بٹھاؤ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ طریقے سناؤ. کیا طریقے ہیں جو کامیابی کے, وہ اللہ کے کیا عوامل ہیں جو کامیابی کے, ان کی فضیلتیں سناؤ, ان کی عظمت سناؤ, کیونکہ آج دلوں میں چیزوں کی عظمت اتر رہی ہے, اس عظمت کو نکال کر اعمال نبی کی عظمت کو پیدا کر تب کامیابی آئے گا. پھر ان کو اللہ کے ذکر میں لگاؤ, اس کے بعد کہ بھائی اللہ کی تسبیح پڑھ لیا کرو, اس کی تسبیح تحلیل و تقریب استغفار نموں پر استغفار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف یہ صبح شام کچھ پڑھ لیا تھا اس میں لگا. پھر کہو کہ دیکھو نمازوں کو بناؤ اور نمازیں پڑھ پڑھ کر دعائیں مانگو ہدایت کی, اپنے لیے بھی ہدایت کی دعائیں مانگو اور پورے عالم کے لیے ہدایت کی دعا, کیونکہ جب یہ چار کام کریں گے کہ ادھر کلمے کو لے کر کے پھریں گے اور دعوت دے کے لوگوں کو لائیں گے, علم کے حلقوں میں بٹھائیں گے, پھر اللہ کے ذکر میں لگائیں گے, پھر نمازوں میں لگائیں گے, پھر دعاؤں میں لگائیں گے, یوں کہیں کہ اللہ تعالیٰ اب غیبی نظام ہدایت کا چلائیں گے. جب یہ نظام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ ہوا ہے, اسی طرح ہوا ہے, دعوت دی گئی اور ان کو علم کے حلقوں میں بٹھایا گیا, ذکر میں لگایا گیا, نمازوں میں لگایا گیا, دعاؤں میں لگایا گیا, تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے دروازے جب کھولے ہیں اور ان کی دعاؤں پر ایسے لوگوں کو ہدایت ملی ہے کہ جنہوں نے قسمیں کھا رکھی تھی کہ اگر سارا عرب بھی اسلام میں آ جائے تو ہم اسلام بھی قبول کریں گے, اس میں سے ہے اکرمہ ابن وجہ, اس میں سے ہے عمر بن العاص, اس میں سے ہے حضرت وحشی, اس میں سے ہے ہندہ اور خالد بن ولید. تو پھر جن لوگوں کے دلوں میں اسلام کی عداوت تھی اور مسلمانوں کی سخت عداوت تھی, اللہ تعالیٰ نے ان کے دل بھی پھیر دیے اور وہ بھی ہدایت پر آ گئے اور پھر وہ دوسروں کے لیے رحمت بن گئے. وہ کارنامے کیے پھر انہوں نے حق پھیلانے میں کہ دنیا نے ان کے عدل و انصاف اور دنیا نے ان کے حق پرستی کا آج تک شہرا ہے. تو ہم بھی بس یہ تھوڑا سا کام ہے, اور یوں نہیں کہتے کہ بھائی اپنے بھی بچوں کو بالکل چھوڑ دو, کاروبار کو چھوڑ دو, نہیں کاروبار میں سے تھوڑا تھوڑا وقت نکال کر, بھائی سیر تفریح کے لیے بھی وقت نکال لیتے ہیں,
جب بیمار ہوتا ہے تو بھی وقت نکال لیتا ہے اب یوں کہنا کہ بھی ہمیں فرصت نہیں بے فرصت تو چار آدمی بہت ہی اور پانچواں نکالتا ہے یا تو اسے ہوتی ہے کہ بیمار ہو گیا وہ ہسپتال میں پڑ گیا لیکن فرصت ہو گئی اب وہ کہتا ہے مجھے فرصت نہیں کاروبار سے اور دو بچوں سے جب ہسپتال میں پڑ گیا اللہ نے فرصت دے دی اور دوسرے فرصت اسے ہوتی ہے کہ جو قید میں چلا گیا جیل خانے میں دیکھو ساری فرصتی میں جتنے جیل خانے میں ہے انہیں فرصت ہی فرصت نہ دکان کا کام نہ بھی بچوں کے لیے سودا لانا نہ فیکٹری میں جانا نہ کھیتی کرنا نہ کچھ کرنا فرصت ہی فرصت ہے اور تیسرے فرصت اسے ہوتی ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ مجنوں اور دیوانہ بنا دے اس کا دماغ فیل کر دے فرصت ہی فرصت ہے مجھے مجنوں دیوانہ اب اسے کوئی کام ہے سر کو گھنتا رہے پتھر مارتا ہوا اور گالیاں دیتا ہوا اور بھگتا ہوا اسے فرصت ہی فرصت ہے کیوں اور چوتھا ہو جس کے اوپر جن چڑھ جائے چوتھا کون ہے ایک جن چڑھ جائے اور وہ فرصت دلوا دے گا جی یہ چار تو یہ ہیں انہیں فرصت کا اللہ نے دلاتا ہے جی بتاؤ میں سب کون سی فرصت لینا چاہو بتاؤ اور پانچویں یہ ہے کہ آدمی عقل مند بنے اور خود ایک فرصت نکال لے نہ بھائی بات یہ ہے ہمیں مرنا ہے آخرت میں زندگی ہمیشہ کی زندگی آخرت میں پیش آنی ہے جہنم سے بچنا ہے اللہ کے غصے سے بچنا ہے اللہ کے دین کو سیکھنا ہے اللہ کے کلمے کو پھیلانا ہے نبی کے طریقوں کو سیکھنا ہے اور ان کو دنیا میں پھیلانا ہے مجھے تو اس کے لیے اپنی فرصت زبردستی نکالنی ہے تو اس کے کہ اللہ نے بھی لیے فرصت نکالے ایک دفعہ میں اپنے چچا زاد بھائی کو کہہ رہا تھا کہ بھائی چلے کے لیے چلے جاؤ مگر وہ زمیندار وہ کہنے لگے کہ ملازم کام نہیں کریں گے یوں ہوگا یہ ہوگا بونے کا وقت ہے یوں ہے ہم نے کہا سارے دنیا میں کام تو چلتے رہتے ہیں تم بھائی نکل جاؤ ایک چلے کے لیے بھائی مسجد میں کہہ رہا تھا اور لوگوں کے سامنے مگر وہ ادھر پہ ادھر کر رہے تھے کہ میں پھر نکلوں گا اس وقت مجھے فرصت ہوئی خیر ہم تو خاموش ہو گئے اگلے دن ہوئی لڑائی اور لڑائی میں ان کے جو سر پہ لگی ہے ایک لاٹھی تو ایک دو مہینے کے لیے ہسپتال پہنچ گیا اب دو مہینے کے بعد جب اچھے ہو کر کے آئے تو لوگوں نے کہا ان سے کہ بھائی 40 دن کے لیے تو تجھے فرصت نہیں تھی اور تو کہتا سارا کھیت کا کام بگڑ جائے گا اور یہ 2 مہینے کے لیے فرصت کیسے نکل گئی اب نہیں بگڑا تیرا کام چلے وہ فوراً تھے ہوشیار فوراً نکل گئے تھے نہ بھائی اب تو واقعی سمجھ میں آ گئی بات اب تو میں چلنے کے لیے جا رہا ہوں تو بھائی میرے دوست بزرگو ہم عقل مند والے ہم یوں نہ کہیں ہمیں فرصت نہیں ارے بادشاہ پہ بھی وہی 24 گھنٹے ہیں اور فقیر پہ بھی وہی 24 گھنٹے ہیں کسی کو اللہ تعالیٰ نے 24 سے 24.25 گھنٹے دیے فقیر اپنی 2 روٹی کا انتظام کرتا ہے اور بادشاہ پوری حکومت کا انتظام کرتا ہے اسی 24 گھنٹے میں اور پھر یہ کہنا کہ فرصت نہیں میں کیوں نہیں انہوں نے میرے پاس 2 کارخانے ہیں اور 5 بچے ہیں ان کی تعلیم تربیت اور کارخانے میں ملازمین کا دیکھنا بھالنا اس نے سارا وقت دے رکھا تو میں یوں پوچھوں کہ اگر اللہ تعالیٰ 2 کارخانے اور مفت دینا چاہے تجھے تو کیا کہے گا اللہ مجھے تو فرصت نہیں اور کیسے سنبھالوں گا میں کوئی ہے کہتے ہیں کہ اللہ میرا تو ان 2 کارخانوں نے 5 بچوں نے وقت دے رکھا تو مجھے 2 کارخانے اور دے رہا ہے مفت مجھے تو فرصت نہیں کہہ دے گا 4 ہو گئے بھائی یہ 4 بھی تو کچھ وقت لیں گے نہیں پھر اور 2 اور دینا چاہے
لا يدور دیتے اسی سے ہے میں نے قبول کر لیا ہے مجھے بہت مشکل سے نکال کے دو کو دیا ہے اور یہ دو اور دے رہا ہے تو مجھے کہاں سے لاؤں گا کہہ دے گا کیوں کہتے ہیں 100 کارخانے دے دو ان کے لیے وقت نکل کے چلائے گا میں 100 کارخانے میں تو وقت لیں گے نہیں لیں گے اور 5 بچوں میں کہتا ہے ان کی تربیت میں مجھے فرصت نہیں اگر ایک خوبصورت سا چھٹا بچہ اور دینا چاہے کہہ گیا اے اللہ میں نے 5 نے میرا وقت سارا گھیر رکھا چھٹے کو کہاں نکال دوں گا کہہ دے گا تو یہ انسان جھوٹے بہانے دیتا ہے غلط بولتا ہے یہ دیوانگی میں بول رہا ہے اور یہ سکرے میں بول رہا ہے کہ مجھے فرصت نہیں بلکہ قاعدہ ایک اور ہے جسے یہ سمجھ نہیں رہا وہ قاعدہ یہ ہے کہ مجھے خوب فرصت ہے مجھے اس چیز کے لیے جو میرے دل میں محبوب ہے کارخانے محبوب دکانیں محبوب بچے محبوب مال محبوب زمین محبوب ملک محبوب ان چیز جو محبوب ہے محبوب تو خود ہی فرصت نکال لے ارے محبوب فرصت لے لے اور ابھی دین ایسا محبوب نہیں جو اس کے لیے فرصت نکلے بھائی یہ ہے قاعدہ کہ جو چیز محبوب ہے اس کے لیے کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ فرصت نہیں وہ تو وقت نکل جائے گا محبوب چیز سامنے آئے وقت آ جائے گا ایک بیوی سے شادی کر رکھی تھی اس نے سارا وقت گھیر رکھا تھا اگر خوبصورت سے ایک اور آ گئی تو جناب وہ اپنا وقت اس کا وقت بھی اپنی طرف کھینچ لے گی ارے کھینچ لے گی نہیں تو اسی طرح جو محبوب چیز ہوتی ہے وہ تو اوروں کا وقت بھی اپنی طرف کھینچ لے لہذا جب دین کے لیے پھرتے پھرتے یہ دین محبوب بن جائے گا جیسے صحابہ کے دلوں میں محبوب بنا تھا تو یہ تو دنیا کا وقت بھی کھینچ کے اپنی طرف لے آئے گا پھر نقشہ دنیا کا ہمارا اور ہوگا جو وقت ہم نے دنیا کو دے رکھا ہے وہ دین کو دیں گے اور جو دین کو دے رکھا ہے وہ دنیا کو دیں گے حالت بدل جائے عقل آ جائے سمجھ آ جائے اور دین کے جو آج دنیا کو وقت دے رکھا دنیا کے منافع ہمارے سامنے آ رہے ہیں جب دین کو ہم وقت دیں گے دین کے منافع ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کھولے گا دین کے منافع کھولے گا جب صحابہ رضی اللہ عنہم پر جب انہوں نے اپنا وقت دین کو دیا یہاں تک کہ ایک مرتبہ مدینہ پاک میں ان کے دلوں میں یہ خیال آیا کہ بھئی اب تو اسلام پھیلانے والے بہت ہو گئے اور ہمارے گھر باہر نکلنے کی وجہ سے بار بار گھر ہمارے بوسیدہ ہو گئے کھیتیوں کی ذرا کھیتوں میں خرابی آ رہی باغوں میں خرابی آ رہی ذرا ہمیں ان کو درست کرنے کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تھوڑی سی اجازت لے لیں یہ آپس میں مشورہ ہی کر رہے تھے کہ اتنے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک دھمکی کی آیت ہے دھمکی جس میں دھمکی دی حضرت فرمایا ان تقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکة ارے اللہ کی راہ میں تم اپنی جان و مال کو خرچ کرتے چلے جاؤ گھبراؤ نہیں ان فاقوں سے بھی اور ان چیزوں کی کمی سے گھبراؤ نہیں اور اپنے نفسوں کو ہلاکت میں مت ڈالو ان چیزوں میں لگ کر اور ان چیزوں میں لگنا اس وقت تمہیں اپنے نفسوں کو ہلاکت میں ڈالنا ہے چنانچہ وہ عقل مند تھے سمجھدار تھے فوراً انہوں نے توبہ کی انہوں نے کہا کہ اب ہمارے چاہے گھر برباد ہو جائیں چاہے کھیت برباد ہو جائیں باغات برباد ہو جائیں اب ہمیں اللہ کے دین کے لیے بس چلنا ہے اور خرچ کرنا ہے اور بڑھنا ہے چنانچہ جب بڑھتے ہوئے چلے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے جو کسرا نے خزانے کمائے تھے اور جمع کیے تھے اور جو باغات لگائے تھے محلات بنائے تھے ملک بنایا تھا وہ سارا انہی کو دے دیا جو قیصر رومی نے نقشے بنائے تھے وہ سارے ان کے قدموں میں جو مقاقش نے اسکندریہ بنائے تھے وہ سارے ان کے قدموں میں جو نجاشی نے بنائے تھے وہ سارے ان کے قدموں میں
اگر یہ ہزاروں برس بھی کماتے تو اتنا نہیں دے سکتے تھے جتنا اللہ تعالیٰ نے کمایا ہو کمایا غیروں نے اور دے دیا انہیں جیسے جنایا تھا ملک فرعون نے اور دے دیا بنی اسرائیل کو تو ہم اللہ تعالیٰ کے غیبی نظام سے ناواقف اس لیے کہہ رہے ہیں ہمیں فرصت ہمیں فرصت اور انسان کی آج ہماری استعدادیں ہماری قابلیتیں آج ضائع ہو رہی ہیں اور اس طرح ضائع ہو رہی جیسے بادشاہ کو بادشاہ سے ہٹا کر اگر کنواری کی دکان میں بٹھا دیں یا برسات کھانے کی دکان میں بٹھا دیں تو بھائی اس کی قابلیت وہاں ظاہر ہو جائے گی ارے بادشاہ کو پان بیچنے پر یا سوئی تاگا بیچنے پر لگا دو مقام پہ تو کیا کہو گے کہ بادشاہ کی جو قابلیت تھی وہ ظاہر ہو گئی یہ کہو گے کچھ اور ارے وزیر صاحب کو مزاج سے ہٹا کر جھاڑو دینے پر لگا دو کہ تو ہمارے مکان میں جھاڑو دیا تھا تو وہاں جھاڑو دینے میں اس کی قابلیت ظاہر ہو جائے گی بھائی شیر کو جنگل سے لا کر کہیں پنجرے میں بند کر دو پنجرے میں شیر کی طاقت اور استعداد ظاہر ہو جائے گی اور ایک بہت بڑے سائنسداں کو جو بہت بڑا سائنسداں ہو اور بڑی چیزیں بنا سکتا ہو اسے تم جیل خانے میں بند کر دو وہاں اس کی سائنسدانی ظاہر ہو جائے گی تو اسی طرح سے آج ہماری قابلیتیں لیاقتیں استعدادیں عقلیں سب ضائع ہو رہی ہیں کہ اللہ نے مقام خلافت سے پہنچایا تھا وہاں سے گرے ہیں اور ان دکانوں میں لگ گئے اور فیکٹریوں میں لگ گئے یہ ضائع ہو رہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میری خالائیں مجھے اونٹ چرانے پر مارا کرتی تھی کہ تجھے اونٹ چرانے نہیں آتے کیونکہ ان کی استعداد وہاں ضائع ہو رہی تھی اب وہ اونٹ چرانا کیا جانا اور تو امت کو چرانا جانتے ہیں قابلیت کتنی تھی حضرت عمر میں اور ضائع کہاں ہو رہی تھی لیکن جب وہ اپنے صحیح میدان میں آئے صحیح مقام پر آئے دعوت کے میدان میں آئے اسلام کے میدان میں آئے تو اللہ تعالیٰ نے دکھلا کہ یہ پوری امت کے اندر کیسے عدل انصاف اور کیسے ایک ہمدردی اور محبت کا نقشہ قائم کر سکتے ہیں تو ان کے زمانے میں یمن سے چل کر ایک شخص پہنچتا ہے مدینہ پاک میں 2000 میل فاصلہ طے کر کے اونٹ کے اوپر تو وہ پوچھتے ہیں کہ تو نے راستے میں انسانوں کو کیسے پایا انہوں نے کہا کہ اے امیر المومنین مجھے یمن سے لے کر یہاں تک سنے یمن سے لے کر یہاں تک ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے ایک ماں باپ کی اولاد بسی ہوئی ہے اور جس قبیلے میں پہنچتا تھا وہ میرا استقبال کرتا تھا مجھ میری سواری کو باندھتا تھا میرا اکرام کرتا تھا اور پھر مجھے رخصت کرتا تھا اور یوں معلوم ہوتا تھا کہ میں اپنے رشتہ داروں میں کچھ چلا ہوا آ رہا ہوں تو حضرت عمر نے فرمایا کہ جب لوگوں کے دلوں میں امانت اتر جاتی ہے اور یہ کلمہ اتر جاتا ہے تو لوگ ایک دوسرے کے ایسے ہی ہمدرد اور بھائی بن جاتے ہیں تو میرے دوست بزرگوں جب ہم اس کلمے کو لے کر کے پھریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری استعدادوں کو پھر ظاہر کریں گے کیونکہ ہر ایک کی استعداد اس وقت ظاہر ہوتی ہے جب وہ اپنے صحیح مقام پر آتا ہے صحیح مقام پر آتا ہے اگر بندوق کی گولی کو کارتوس کو جو شیر کو مار سکتا ہے اگر ہاتھ سے پھینک کر کے مارے تو کتا نہیں مار سکتا ہے لیکن جب وہ اپنے مقام پر اپنی جگہ پر جو بندوق کی نال ہے وہاں رکھ دی جائے تو پھر وہ اپنی طاقت دکھلائے گی بولے کہ وہ شیر کو مار سکتا ہے تو اسی طرح سے میرے دوستو ہر آدمی میں اللہ تعالیٰ نے بڑی استعدادیں رکھی ہیں مگر یا وہ اپنی استعدادوں کو ضائع کر دے اور
دنیا سے گزر جائے چند پیسے ہاں پیسے اکٹھے کرتے ہوئے اور ٹھیکے اکٹھے کرتے ہوئے اور کوڑی اکٹھے کرتے ہوئے اور یا وہ اگر صحیح اپنے مقام پر آوے اور اللہ کے اس دعوت کے مقام پر چلے اور محنت کرے اور اللہ کے یہاں تقدم حاصل کرے اور اللہ کے دین کا داعی بنے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وفادار امتی بنے تو پھر اللہ تعالیٰ دکھائیں گے کہ اس کی استعداد کہاں پہنچتی ہے. یہ حضرت خالد کہاں پہنچے, ابو بکر صدیق کہاں پہنچے, حضرت عمر کہاں پہنچے, ابو عبیدہ کہاں پہنچے, یا عمرو بن العاص کہاں پہنچے, یا ابو دجانہ کہاں پہنچے, یا نعمان بن مقرن کہاں پہنچے, یا مغیرہ بن شعبہ کہاں پہنچے. یہ وہ تھے کہ جن کی مکہ مکرمہ کے اندر کوئی حیثیت نہیں, پہلے دنیا نہیں جانتی, لیکن جب وہ اپنے صحیح مقام کے اوپر آئے ہیں پوری دنیا کے اندر انہوں نے ایک وہ حق کو پھیلا کر کے دکھلایا اور انسانوں کے دلوں کو ملا دیا اور انسانوں کے اندر ہمدردیاں پیدا کر دی اور عدل انصاف ایسا قائم کر کے دکھلایا کہ دنیا اس کی مثال قائم نہیں کر سکے. ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کے زمانے میں جب ان کا خلافت کا زمانہ تھا, فردوس بیل میں یمن کے شہزادے آئے اور مسلمان پہلے بن چکے تھے, وہ ملاقات کرنے کے لیے آئے, ملنے کے لیے آئے یمن سے, اپنی اونٹنی پر یمن سے آئے مدینہ منورہ. جس وقت دروازے پر پہنچے اور انہوں نے اجازت مانگی اندر آنے کی, تو جب وہ اجازت آئی اندر سے اندر داخل ہونے کی, تو ایک نوجوان گاؤں کا رہنے والا بدو وہ بھی اس وقت دروازے پر پہنچ گیا, وہ بھی اندر حضرت عمر سے کچھ اپنی حاجت بیان کرنے کے لیے جانا چاہتا تھا اندر, تو وہ بھی ساتھ میں داخل ہونے لگا. تو ان شہزادے نے یوں کہا کہ تم میرے ساتھ نہیں داخل ہو سکتا, اجازت میرے لیے آئی ہے اور میں نے منوائی ہے اجازت. اس نے کہا کیوں, یہاں پر میرے مومنین کے ہاتھ سبھی جاتے ہیں, تیرے لیے کیا خاص ہے, میں ضرور داخل ہوں. نہ نہیں تم میرے ساتھ داخل نہیں ہو سکتا. اس نے کہا میں داخل ہوں. جب وہ زبردستی داخل ہونے لگا تو انہوں نے غصے میں آ کر, بھائی بادشاہ تھے, بادشاہ کو غصہ آ ہی جاتا ہے کہ ایک معمولی آدمی اور میرے ساتھ اس طرح سے داخل ہوتا ہے, تو ایک رحمت ان کے منہ پر مارا. جب ان کے منہ پر مارا مگر وہ بھی نوجوان تھا, قوت والا تھا, وہ اندر داخل ہو گیا اور داخل ہوتے اس نے پہلا اپنا مقدمہ رکھ دیا حضرت عمر کے سامنے. کیا امیر المومنین ان سے پوچھے انہوں نے میرے کیوں مارا, تو حضرت عمر نے پوچھا کہ تم نے اس کے کیوں مارا, انہوں نے کہا دیکھیے اجازت میں نے منگائی تھی اندر آنے, یہ بعد میں آیا ہے, یہ میرے ساتھ داخل ہونا چاہتا تھا, میں نے اس کو روکا, یہ نہیں روکا. تو آپ سمجھ گئے کہ ہم نئے مسلمان ہیں اور بادشاہت کی ہے, ہمارا مزاج شاہانہ ہے, اس لیے مجھے غصہ آیا, اب میں نے اس کے رحمت میں اور تماشا مارا. حضرت عمر نے کہا قصاص دینا پڑے گا, بدلہ دینا پڑے گا, جس طرح تو نے مارا ہے اس کے اسی طرح یہ تیرے مارے. انہوں نے کہا کہ یہ ضروری ہے, انہوں نے کہا اسلام میں تو یہ ضروری ہے, اسلام میں تو چاہے بادشاہ ہو چاہے فقیر ہو, حدود میں سب برابر, قصاص میں سب برابر ہے. ان کا اگر یہ بات ہے بہت اچھا, میں بیٹھ جاتا ہوں, میں یہ مان لوں. چنانچہ فیروز بیل بھی بیٹھ گئے اور وہ کھڑا ہو گیا نوجوان رپٹ ماننے کے لیے اور اپنا بدلہ لینے کے لیے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے نوجوان, پہلے ایک حدیث سن لے جو میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے اور پھر تو اپنا بدلہ لے لے. اس نے کہا کیا, ان کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا ایک مرتبہ کہ فیروز دہلوی ایک رجل صالح, ایک نیک آدمی,
اب تو اپنے بدلے دے. تو اس نوجوان نے کہا کہ جس کو حضور نے صالح اور نیک کہا ہو میں اسے معاف کرتا ہوں، میں اس سے بدلا نہیں لیتا. جب اس نے معاف کر دیا تو فیروز دہلوی نے ایک تھیلی نکالی پیسوں کی رقم کی اور اسے ہدیہ دیا. تو اس نے حضرت عمر کی طرف دیکھا، حضرت عمر نے کہا لے لے. اس نے لے لی تو یوں اور یوں فرمایا کہ جا، اللہ تعالی نے تجھے معاف کر دینے پر دو چیزیں دی. ایک طرف تو نے نبی کے کلام کی عزت و احترام قائم کیا کہ اس کو سن کر تو نے معاف کیا، زیادہ اس کا ثواب تو علیحدہ لے گیا اور اللہ نے تیری دنیا کو تجھے علیحدہ. میرے دوستو، یہاں تک انصاف جب آیا ہے تو ایک نصرانی کھڑے ہو کر کے یوں کہتا ہے مدینہ پاک میں کہ آج میں ایک رحمت کے سائے میں زندگی بسر کر رہا ہوں اور مجھے اپنے اوپر ظلم کا نہ یہود و نصارہ سے کوئی خوف ہے اور نہ مسلمانوں سے خوف. سبحان اللہ والحمد للہ ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.